یا الہی بخش دے سید کو روز حشر تو. شیخ الماس حین کا سوال یہ ہے کہ عورت کے اگر جسم سے بدبو آتی ہو اور ابھی نہانا پاسیبل نہ ہو تو کیا ایسی صورت میں عورت عطر وغیرہ لگا سکتی ہے یا نہیں، یا پھر عطر لگا کے نماز پڑھنا ہو سکتا ہے، اور ناپاکی میں بھی عطر یا مہندی وغیرہ لگا سکتے ہیں یا نہیں لگا سکتے؟ شاید میں نے اس کے بارے میں ایک ویڈیو بنا رکھی ہے عورت کے تعلق سے، عورت کو عطر لگانا کیسا، آپ یوٹیوب پہ سرچ کریں گے سکندر وارسی اباؤٹ عورت عطر اس ٹیگ کے ساتھ تو شاید آپ کو وہ ویڈیو مل جائے گی. اگر عورت سے جسم سے بدبو آتی ہو اور اس سے شوہر کو تکلیف ہوتی ہو تو پھر عورت کو اسے دور کر لینا ہر صورت میں درست ہے، بلکہ دور کر لینا اس پہ واجب ہے کہ جس طرح بھی اور اس بدبو کو دور کرے. اگرچہ اس کے لیے نہانا پاسیبل نہ ہو تو عطر کا استعمال جو ہے نا خوشبو کا کیا جا سکتا ہے جبکہ اس کا گھر کے باہر آنا جانا نہ ہو، اس لیے اگر وہ عطر لگائے گی بدبو دور کرنے کے لیے تو جائز ہے. اسی طرح وہ عطر کے ساتھ یعنی اسے خوشبو کے ساتھ اگر نماز بھی پڑھے گی تو ہو جائے گی. اور ناپاکی کی حالت میں مہندی وغیرہ ہاتھ کے اوپر لگانا یہ جائز ہے، اس میں کوئی کراہت نہیں ہے، مہندی لگائی جا سکتی ہے عورت کی. اور شاید مہندی ناپاکی میں لگانے کے بارے میں بھی ویڈیو آلریڈی بنی ہوئی ہے، اگر آپ اس کو بھی سرچ کریں گے تو مل جائے گی. تو عورت کو اپنے جسم کی بدبو کو دور کرنا کہ جس سے تکلیف ہوتی ہو یہ جائز ہے، اور اس سے عطر کے ذریعے یا نہانے کے ذریعے دونوں سے کیا جا سکتا ہے. کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے.